أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. ان انکاریوں کا اللہ کے رسول سے یہ بھی مطالبہ رہا، یا آپ آسمان کو ہم پر ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دیں جیسا کہ آپ کا گمان ہے، یا آپ خود اللہ تعالیٰ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لا کھڑا کریں. اور یو میک دا ہیون فال اپن اس ان فریگمنٹس ایز یو ہیو کلیمڈ، or you bring Allah and the angels before us.